السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو سلام کرنے کے دوران جب ہاتھ ملتے ہیں اس ٹائم کی دعا آپ کو پڑھنا سکھاؤں گا, مطلب کہ مسافہ کرنے کی کرتے وقت کی دعا آپ کو پڑھنا سکھاؤں گا. اس سے پہلے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب, لائک, کمنٹ, شیئر ضرور کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. بعض دوستوں نے ریکویسٹ کیا ہے کہ کچھ نے سورہ واقعہ کے بارے میں اور کچھ منزل وغیرہ کے لیے کہہ رہے ہیں, انشاءاللہ ان کی ویڈیو بھی میں اپلوڈ کر دوں گا. تو آج کا جو لیسن ہم سٹارٹ کرتے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یغفر اللہ لنا ولکم, یغفر اللہ لنا ولکم. مصافہ کرتے وقت کی دعا ہے یہ, یغفر اللہ لنا ولکم. کیا ہے؟ یغفر اللہ لنا ولکم. اس کا مطلب جو ہے بڑا اچھا ہے, اللہ عز و جل ہماری اور تمہاری مغفرت فرمائے. آپ اس کو دعا دے رہے ہیں, اللہ عز و جل ہماری اور تمہاری مغفرت فرمائے. یہ دعا آپ نے اسی طرح یاد کرنی ہے, اور اس کو جب سلام کریں تو یہ بھی السلام علیکم کے بعد جب ہاتھ ملا لیتے ہیں آپس میں مل جاتے ہیں اس ٹائم یہ دعا پڑھا کریں, یغفر اللہ لنا ولکم. چھوٹی سی دعا ہے اور اس کا مطلب اللہ تعالیٰ, اللہ عز و جل ہماری اور تمہاری مغفرت فرمائے. کس ٹائم کی دعا بھی اللہ تعالیٰ قبول فرما سکتا ہے, اور ہماری اور جن کے ساتھ ہم سلام کرتے ہیں ان کی مغفرت ہو سکتی ہے ہماری دعا پہ. تو یہ دعا آگے آپ نے شیئر کرنی ہے تمام دوستوں کو تاکہ دوسروں تک بھی پہنچ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.